اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لله والصلاة على اهلها، اما بعد، فقد قال الله تعالى وتبارك في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. ناظرین، السلام علیکم. پروگرام وسیلہ نجات کے ساتھ عابد رضوی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج کا یہ جو پروگرام ہے، یہ بالخصوص چونکہ آج شہادت جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کا دن ہے، تو ہم اپنے اس پروگرام میں جو گزارشات آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی کوشش کریں گے، وہ جناب زینب سلام اللہ علیہا ہی کی حیات طیبہ کے حوالے سے ہوں گی. اور آپ سے بھی یہی گزارش ہے کہ اگر جب آپ اپنی کال کے ذریعے سے ہمارے ساتھ شامل ہوں، تو آپ کے ذہن میں کچھ واقعات اس حوالے سے ہیں، یا جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی زندگی کے حوالے سے اگر بات آپ کرنا چاہتے ہیں، تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوشش یہی کرنی چاہیے کہ جو ٹاپک ہو، جو موضوع ہو، اسی پہ گفتگو کی جائے. میں تمام علماء کرام، مراجع اعظام، تمام ملت تشیع، ملت اسلامیہ، تمام مومنین و مومنات، اور خصوص بالخصوص بارہویں آقا کی خدمت میں جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کی شہادت کی تعزیت پیش کرتا ہوں. اور آپ تمام ناظرین سے بھی یہ گزارش ہے کہ صرف اور صرف ہمیں جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی وفات و شہادت کا ذکر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ان کی زندگی کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. اس لیے کہ جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی زندگی کو اگر دیکھا جائے، تو وہ ہر پہلو سے ہمیں مکمل زندگی نظر آتی ہے. ایک بہترین بیٹی کی حیثیت سے جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی زندگی موجود ہے، ایک بہترین بیوی کی زندگی کے حوالے سے جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی زندگی جو ہے وہ سیرت وہ سامنے ہے، ایک بہترین ماں ہونے کے ناطے سے جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی زندگی جو ہے وہ بالکل عیاں ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک بہترین بہن ہونے کے ناطے سے، جو بہن بھائی کا رشتہ ہوتا ہے، بہن اور بھائی کا، اس کے حوالے سے بھی اگر ہم دیکھتے ہیں، تو جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا بے مثال نظر آتی ہیں. کوئی ان کا ثانی اور نظر اس طرح سے نہیں آتا ہے. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو بہتر اگر بنانا چاہتے ہیں، مشکلات ہوں، خوشیاں ہوں، ہر نہج پہ اگر ہم اس کو دیکھیں، ہر زاویے سے اگر جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی زندگی کو ہم دیکھیں، تو کہیں پہ بھی ایک ذرہ برابر بھی ہمیں ایسا کوئی نقطہ نہیں ملتا ہے کہ جہاں پہ رضا پروردگار کے خلاف زندگی جا رہی ہو جناب زینب سلام اللہ علیہا کی. رضا پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سیرت پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مخالف زندگی جا رہی ہو، یا پھر اپنے بابا امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام کی زندگی سے کہیں جو ہے وہ کسی اور رخ کی طرف زندگی جا رہی ہو، تو کسی بھی پہلو کو دیکھا جائے، تو جناب زینب سلام اللہ علیہا مکمل ایک ہمارے لیے نمونہ عمل ہیں کہ جن کی زندگی کو دیکھ کے، اس پہ عمل کر کے ہم بہترین انسان بن سکتے ہیں، بہترین مسلمان بن سکتے ہیں، بہترین صاحب ایمان بن سکتے ہیں. جناب زینب سلام اللہ علیہا کی ولادت کے حوالے سے مختلف روایات جو ہیں وہ محققین نے نقل فرمائی ہے، جن میں ایک روایت یہ بھی ہے کہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کی ولادت جو ہوئی وہ پانچ یا چھ ہجری کو، جمادی الاول کو، سن پانچ یا چھ ہجری میں، پانچ جمادی الاول کو جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی ولادت ہوئی. اس کے ساتھ ساتھ بعض نے چھ ہجری کے اول ماہ شعبان جو ہے شعبان، اس کے حوالے سے بھی جناب زینب سلام اللہ علیہا کی ولادت کی روایات کو نقل کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ مورخین نے ماہ مبارک رمضان میں ولادت باسعادت حضرت جناب زینب سلام اللہ علیہا کو بھی بیان کیا ہے.
ایک بات تو طے ہے کہ روایات کو جب دیکھا جائے تو روایات کو دیکھنے کے بعد ایک بات بالکل عیاں ہو جاتی ہے کہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کی ولادت باسعادت حضرت امام حسین علیہ السلام کے بعد ہوئی، اور پھر ان کے بعد جناب ام کلثوم سلام اللہ علیہا جو ہے ان کی ولادت ہوئی ہے۔ ناظرین، اس حوالے سے کہ جو جناب زینب سلام اللہ علیہا کی زندگی ہے، چونکہ جس پہلو سے بھی بات کی جائے تو بالآخر انسان کی آنکھوں سے پانی جاری ہو جاتا ہے، اس لیے کہ کائنات کی ایک ایسی مظلومہ کا نام سیدہ زینب سلام اللہ علیہا ہے کہ جن کے بچپن سے لے کے ان کی وفات و شہادت تک اگر ہم جاتے ہیں تو یہ ساری کی ساری چیزیں بالکل عیاں ہو جاتی ہے کہ کس طرح سے زندگی کے ایک ایک پہلو میں جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا پر یہ مصیبتیں آئیں، یہ پریشانیاں آئیں، یہ مشکلات آئیں، اور ان تمام کے آنے کے باوجود جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے قدم کہیں پہ بھی لڑکھڑاتے ہوئے نظر نہیں آتے ہیں۔ جناب زینب سلام اللہ علیہا کی ولادت کے بعد جب پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے جناب زینب سلام اللہ علیہا کو لے جایا گیا اور پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ عرض کیا گیا کہ یا رسول اللہ، آپ اس بیٹی کا نام رکھیں، تو پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے کبھی بھی جو ہے وہ اپنے رب پہ سبقت نہیں کی، جب پروردگار کا جو حکم ہوگا، یعنی یہ پیچھے سے سلسلہ چلا کہ امیر المومنین نے فرمایا میں پیغمبر گرامی پہ سبقت نہیں کرتا، پیغمبر گرامی نے فرمایا کہ میں اپنے پروردگار کے فرمان کا، اس کے فرمان کا انتظار کرتا ہوں اور پھر آگے سلسلہ لے کے چلتا ہوں۔ تو یہ ایک سلسلہ جس طرح سے بھی چل کے یہاں تک پہنچا کہ پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے اس بیٹی کا، اس مولود کا نام جو ہے وہ زینب رکھ دیا ہے۔ زینب کے حوالے سے بھی جو ہے وہ معنی جو بیان کیے جاتے ہیں کہ زین اب باپ کی زینت، یہ بھی اس کو کہا جاتا ہے، اور ایک بات اور طے شدہ ہے کہ جناب زینب سلام اللہ علیہا جو ہیں یہ بطن جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا سے ہی پیدا ہوئی، اور امیر المومنین کی بیٹیوں میں سے سب سے بڑی بیٹی جو ہے وہ جناب زینب سلام اللہ علیہا ہے، یعنی باقی بیٹیاں بھی جو ہیں ان تمام بیٹیوں سے جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا جو ہیں وہ سب سے بڑی ہیں۔ جب پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتظار کیا گیا اور تین دن کے بعد یہ نام جو ہے وہ رکھا گیا، میں اس حوالے سے ایک روایت اپنے ناظرین کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ جب جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے جناب، ایک کالر ہے ہمارے ساتھ، ان کو ساتھ شامل کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ علیکم السلام قبلہ، کیسے ہیں؟ جی اللہ کا شکر الحمدللہ، آپ سنائیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں جی، آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ تعزیت پیش کرتے ہیں جی، بہت شکریہ۔ خدا نے بی بی کی اس سیرت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جس کو بی بی نے کربلا سے لے کے شام تک امام کی جس مشن کو زندہ رکھا جی، اور کتنی قربانیاں دے کے زندہ کیا، اور یہ وہ چشمدید گواہ ہیں جو امام کے شہادت کے گواہوں میں سے ہیں۔ میرا ایک سوال ہے جو کہ آج کے ٹاپک سے ہٹ کے ہے، لیکن کر اس لیے رہا ہوں کہ گزشتہ کچھ دنوں میں، چونکہ حضرت علی علیہ السلام کا یوم ولادت جشن گزرا ہے جی، تو اس میں کچھ شوق دباز شعرا جی ایسے بھی ہمارے سٹیجوں پہ آئے ہیں۔ یہ میری اس کال سے، میں بھی کسی کا دل دکھے، لیکن دل دکھانے کے لیے بات نہیں کر رہا، اصلاح کے لیے بات کر رہا ہوں، اور اپنی اس تشنگی کو دور کرنے کے لیے میں سوال کر رہا ہوں کہ ہم نے کچھ، میں نام بھی نہیں لیتا، کچھ شعرا، کچھ منقبت خان ایسے سنے ہیں، کچھ ذاکر ایسے سنے ہیں کہ جنہوں نے سٹیج پہ آ کے یہ کہا کہ
ایک تصور پیش کیا کہ فرشتہ امام حسین علیہ السلام کی جان کیسے لے سکتا ہے، جان کیسے نکال سکتا ہے جب وہ روح قبض کرنے والا ایک منظر آتا ہے، اور وہاں پہ انہوں نے کہا کہ خدا کو خود نیچے آنا پڑا۔ تو اس قسم کے جو مسائل ہیں، میں اوپنلی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ چونکہ اگر ہم نے نجات کا وسیلہ تلاش کرنا ہے تو ان ہستیوں کو تلاش کرنا ہے، اگر ہم عقائد کو ہی مسخ کر دیں گے تو ہمارا کیا ہوگا۔ تو یہ ذرا چونکہ ان کے لیے کہ جو بالکل اس پہ تغیر اور تفکر نہیں کرتے، جگانے والا لمحہ فکریہ۔ اور دوسری بات یہ ہے، میرا سوال ہے، پہلا سوال تو یہ تھا کیا ایسا ممکن ہے یہ جو دلیل دی گئی، اور دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا امام زمانہ علیہ السلام کا ایسا کوئی خطبہ ہے جس میں انہوں نے کہا ہو کہ خدا نے ہم 14 کو خلق کیا اور ہم 14 نے اس کائنات کو خلق کیا؟ اس کا جواب دیجیے گا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا، بہت ہی اہم سوالات جو ہیں جو آپ نے رکھے ہیں، انشاءاللہ ان کے حوالے سے بھی میں عرض کرنے کی کوشش کروں گا جہاں تک ممکن ہو سکا۔ باقی بھی جو ہمارے حضرات ساتھ شامل ہوں گے، اگر کوئی کال آئی تو پھر ان کا سوال وہ بھی ساتھ رکھ لیں گے اور اس حوالے سے ضرور بات کریں گے۔ لیکن اس وقت جو میں بات اس حوالے سے کر رہا تھا وہ سیدہ جناب زینب سلام اللہ علیہا ہی کے حوالے سے، اور پھر یہ جو باتیں آپ نے فرمائی ہیں اگر ان کو دیکھا جائے تو جناب سیدہ سلام اللہ زینب سلام اللہ علیہا کی سیرت میں یہ تمام واقعات جو گزرے ہیں تو وہ ان تمام چیزوں کی نفی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ جو لوگ اس طرح کی خرافات اور اس طرح کے، یہ آپ نے تو صرف یہ دو چیزیں جو ہیں ان کو مینشن کیا ہے، ہمارے انتہا ہے مظلومیت کی کہ ایسے ایسی باتیں کی جاتی ہیں اور اس طرح سے عقائد کو جو ہے وہ توڑ موڑ کے اس کو پیش کیا جاتا ہے، اور یہاں تک کہہ دیا جاتا ہے کہ غلط باتوں کو منسوب کر کے محمد والے محمد علیہ السلام کے ساتھ، اور پھر کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی ایسا نہیں کرتا تو امام فرماتے ہیں ہمارے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ جی السلام علیکم، آپ سے گزارش ہے کہ دوبارہ آپ اپنی کال ملائیے اور ہمارے ساتھ شامل ہوں، اس لیے کہ آپ کے ذریعے سے ہمارے باقی ناظرین جو ہیں ان تک بھی پیغام جو ہے وہ پہنچ جائے گا۔ دوبارہ آپ کی کال جو ہے وہ مس ہو گئی ہے، تو دوبارہ آپ کال ملا کے شامل ہو سکتے ہیں۔ جناب زینب سلام اللہ علیہا کے حوالے سے، چونکہ ظاہر سی بات ہے جب ان کی سیرت کے حوالے سے آگے بات ہوگی تو بڑے سارے پہلو ایسے ہیں کہ جو اجاگر ہوں گے اور جو جن پہ ہم بات کر اپنا جو وقت ہے اس میں رہتے ہوئے جہاں تک ممکن ہو سکا وہ کریں گے۔ ابتدا میں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے جناب زینب سلام اللہ علیہا کو پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر کیا لے کے گئیں، تو پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا جناب سیدہ کو، اور جناب سیدہ کو دیکھنے کے بعد پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ بیٹی اس نو مولود کو مجھے دو۔ جب جناب زینب سلام اللہ علیہا کو پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دے دیا گیا تو آپ نے، یعنی پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جناب زینب سلام اللہ علیہا کو اپنے سینے سے لگایا اور پھر اپنا چہرہ ان کے چہرے کے اوپر رکھ دیا، یعنی جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے چہرہ مبارک پر پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا چہرہ اقدس رکھ دیا، اور اس کے بعد پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلند گریا کرنا شروع کر دیا۔ یہ ابھی ولادت کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ جب ولادت ہوئی ہے اور 3 دن کے بعد جب پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جناب زینب سلام اللہ علیہا کو دیکھا، چونکہ روایات اس حوالے سے موجود ہیں، تو اس وقت پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جناب زینب سلام اللہ علیہا کے چہرے پہ چہرے کو رکھا اور رکھ کر پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گریا کرنا شروع کر دیا، اور یہاں تک روایت ہے کہ اتنا گریا کیا
کہ پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنسو ان کے رخسار مبارک جو ہے ان سے نیچے آ گئے، وہ آنسو جو ہے وہ ان کے رخساروں پر بھی عیاں ہونا شروع ہو گئے۔ تو جب اس منظر کو جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے دیکھا تو جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا دیکھ کے بابا کو فرما عرض کرتی ہیں، بابا جان یہ رونا کس لیے ہے؟ خدا آپ کو کبھی آپ کی آنکھوں میں کبھی بھی آنسو نہ لائے، یہ کیوں آپ اس طرح سے آنسو بہا رہے ہیں، اس رونے کی وجہ کیا ہے؟ تو جناب پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کو فرمایا کہ بیٹی ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ جس وقت میں یہ میری جو بیٹی ہے اس پہ مشکلات بھی آئیں گی، اس پہ مصیبتیں بھی آئیں گی، اور اس وقت کو اس منظر کو یاد کر کے اور دیکھ کے میں آنسو بہا رہا ہوں۔ پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں یا بزعتی و قرت عینی انا من بقا علیہا و علی مصائبہا یکون ثواب بقائہی کا ثواب من بقا علی احویہا ثم سماها زینب۔ پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیکھ کے فرماتے ہیں اے میرے پارائے جگر، اے میری آنکھوں کے نور، جو شخص بھی اس بیٹی پر یعنی جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی مصیبت کا ذکر کرنے کے بعد پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جو انسان بھی جناب زینب سلام اللہ علیہا کی مصیبت پر روئے گا اس کے لیے اس شخص کا سا ثواب ہوگا کہ جس نے جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے بھائیوں پر گریا کیا ہوگا۔ اب ان لوگوں سے سوال ہے کہ جو کہتے ہیں کہ پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وسلم یہ رونا کہاں سے آ گیا، کیوں روتے ہیں؟ تو یہ پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندگی میں کیوں رو رہے ہیں؟ اسی طرح سے امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کی جب ولادت ہوئی ہے تو اس وقت بھی روئے ہیں، اور لوگوں نے روایتیں یہ اپنی کتابوں میں نقل بھی کی ہیں، لیکن افسوس اس وقت ہوتا ہے کہ جب شہادت امام حسین علیہ السلام کے بعد شیعہ نے حیدر قرار جو ہیں وہ ان کی اس مصیبت کی گھڑی کو یاد کر کے، اس مظلومیت کی گھڑی کو یاد کر کے روتے ہیں، تو پھر لوگوں کے ذہنوں میں اعتراض آ جاتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ کیوں رویا جا رہا ہے؟ ان کا یہ اعتراض اس بات کو واضح کر دیتا ہے کہ وہ ہمدردی امام حسین علیہ السلام کے ساتھ نہیں دکھا رہے، جناب زینب سلام اللہ علیہا کے ساتھ اپنی ہمدردی کا اظہار نہیں کر رہے، بلکہ ان ظالموں کی حمایت کا اعلان کر رہے ہیں کہ جنہوں نے یہ سارا عمل کیا ہے اور یہ ان کو بچانے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی علیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی کون صاحب اور کہاں سے؟ جی میں کشمیر سے بات کر رہا ہوں، مجھے مولانا صاحب سے بات کرنی تھی۔ جی بسم اللہ فرمائیے آپ۔ آپ کا اسم گرامی؟ میرا محمد تنویر حسین۔ جی محمد تنویر حسین صاحب اپنے ٹی وی کا والیوم بند کر دیجئے گا، مہربانی ہوگی آپ کی۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، میں کروں۔ جی بسم اللہ۔ ہلو۔ جی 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 مولانا صاحب میرا ایک سوال ہے۔ جی بسم اللہ فرمائیں۔ حضرت علی کرم اللہ تعالی وجوہ کی کتنی اولادیں تھیں ان کے نام بتائے ایک ایک کر کے، کیونکہ پورا ہمیں یہاں پہ بتاتے نہیں۔ میں نے سنا ہے حضرت ان کا ابو بکر بھی نام تھا، عثمان بھی نام تھا، تو ایسے شیعوں میں یا کسی دوسرے مسلک میں نام رکھتے نہیں ابو بکر عمر، ایسا کیوں ہے؟ یہ بہت افسوسناک ہے میرے خیال سے، ایسا کرے نا ان کو بتائے ابو بکر رکھے نا نام۔ جی ٹھیک ہے جی، مہربانی کر کے رکھے نا، ان سے محبت کرنے والا علی سے محبت کرنے والا ہے، ان سے بغض رکھنے والا علی سے بغض رکھنے والا ہے، ایسا کرے پلیز، ایسا کرے، بھائی چارہ بڑھائے۔ جی ٹھیک ہے جی۔ جی علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
تو جی ناظرین، جس حوالے سے بات ہو رہی ہے وہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کی زندگی کے حوالے سے بات کرنے کی میں کوشش کر رہا ہوں. ظاہر سی بات ہے کہ جو ہمارے کالر حضرات ہیں وہ تشریف لاتے ہیں، ہر بندے کی ایک اپنی رائے ہوتی ہے، اپنے ان کا ایک اپینین ہوتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ یہاں پہ اپنی رائے دینے کا کھلا حق ہے. جو سوال ہے اس پہ انشاءاللہ میں گزارشات عرض کرنے کی کوشش کروں گا. جناب زینب سلام اللہ علیہا پہ پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو گریہ کرے گا گویا اس کو اسی طرح سے ثواب ملے گا جس طرح اس نے امام حسن اور امام حسین علیہ السلام پر گریہ کیا ہے. شہادت مظلوم کربلا پہ جس نے گریہ کیا ہے اس کو اسی کے برابر ثواب ملے گا. اور پھر پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وسلم ماہ زینب، پھر جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کا نام رکھا، اور جب رکھا تو ساتھ یہ بھی فرمایا کہ من بقا علی مصابی حاضح البنت قان کمن بقا علی اخویہ الحسن والحسین، کہ اس بی بی پر جو شخص بھی ان پہ آنے والی مصیبتوں کا ذکر کرے گا اور ان مصیبتوں پہ گریہ کرے گا تو وہ گویا اس طرح سے ہے کہ جس طرح اس نے امام حسن اور امام حسین کی مظلومیت پہ گریہ کیا ہے. یہ باتیں تو ابتدا کی ہیں، اور ابتدا ہی کی ایک اور بات جو ہے وہ اپنے ناظرین کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. شاید یہ بات پہلے بھی کی ہو لیکن چونکہ آج شہادت جناب زینب سلام اللہ علیہا کا دن ہے تو لہٰذا اس حوالے سے میں اس روایت کو عرض کرنا چاہتا ہوں اپنے ناظرین کی خدمت میں. پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے کہ ایک مرتبہ جناب پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں وصیت کرتا ہوں اس بچی کے بارے میں، یعنی جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے بارے میں پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اس بچی کے بارے میں وصیت کرتا ہوں کہ اس کی حرمت کا پاس رکھنا. یعنی کتنا بڑا مقام ہے، کتنا بڑا مرتبہ ہے کہ جن کی حرمت کی طرف متوجہ خود پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کر کے جا رہے ہیں. اور صرف یہ جملہ نہیں کہا بلکہ یہ پورا آگے فرمان ہے پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو میں اپنے ناظرین کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا. پیغمبر گرامی فرماتے ہیں لا ریب اپنی امت کے حاضرین اور غائبین کے لیے یہ میری بیٹی جناب خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی مانند ہے. یعنی صرف اور صرف انہی لوگوں کو متوجہ نہیں کیا کہ جو اس وقت موجود تھے، کہ انہی کو پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا ہو کہ یاد رکھو یہ بیٹی جو ہے میری، تم یہ یاد رکھو کہ یہ جناب خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی مانند ہے. فرمایا جو حاضرین ہیں ان کے لیے بھی یہی اس کی حرمت کا حکم ہے، اور جو غائبین ہیں جنہوں نے میرا دور نہیں دیکھا ہے، بعد میں وہ اس بیٹی کی زندگی میں وہ لوگ بھی آئیں گے تو ان کے لیے بھی وہی حکم ہے کہ جو حاضرین کے لیے حکم ہے. کہ جس طرح جناب خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا میرے نزدیک مقام و مرتبہ اور فضیلت رکھتی ہے، اسی طرح یہ بیٹی جو ہے وہ بھی میرے نزدیک عظمت و مقام و فضیلت جو ہے وہ رکھتی ہے. اب ہم اگر دیکھتے ہیں تو چار خواتین ایسی ہیں کہ جن کے بارے میں پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے. پیغمبر فرماتے ہیں کہ اللہ نے چار خواتین کو منتخب کیا ہے، اور ان میں سے سب سے پہلی جو مستور ہیں وہ ہے جناب مریم بنت عمران، کہ جنہیں خالق کائنات نے چنا ہے. دوسری حضرت آسیہ ہیں کہ جنہیں پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جنہیں اللہ نے چنا ہے. تیسری پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں وہ حضرت خدیجہ بنت خویلد ہے کہ جنہیں خالق کائنات نے چنا ہے،
اور چوتھی مستور کے جسے اللہ رب العزت نے چنا ہے اور ان کا انتخاب کیا ہے وہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا ہیں. اسی لیے جناب زینب سلام اللہ علیہا کو ثانیہ زہرا بھی کہا جاتا ہے کہ اس معظمہ کے کردار میں، اس معظمہ کی سیرت میں وہ تمام چیزیں پائی جاتی ہیں کہ جو جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی زندگی میں پائی جاتی تھی. پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جناب خدیجہ الکبریٰ کو بھی چنا گیا ہے. لیکن یہاں پہ میں پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اور فرمان اپنے ناظرین کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں تاکہ ہم اس بات کی طرف متوجہ ہوں. ہم سوچے تو صحیح نا کہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کی عظمت کیا ہے، پھر ہم اس پہلو پہ دیکھیں گے کہ جو جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی زندگی میں ان کے ساتھ جس طرح سے ایک سلوک کیا گیا ہے کلمہ پڑھنے والوں نے وہ کس طرح کے تھا، اور پھر جنہوں نے ایسا سلوک کیا ہے ان کا انجام کیا ہونا ہے، کیا ان کے آخرت جو ہے اس کا کیا ہونا ہے، اور آج بھی جو جناب زینب سلام اللہ علیہا کو پہچاننے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں اور اسی طرح سے انہیں سوچوں اور فکروں میں پڑے ہوئے ہیں جس طرح پہلے وہ پڑے ہوئے تھے، تو ان کے لیے بھی یہ لمحہ فکر کیا ہے کہ جس معظمہ کی اتنی عظمت ہے ان کی کا قصور کیا تھا کہ ان کے ساتھ اس طرح سے امت نے جو ہے وہ بربریت کی ہے، اس طرح سے ان کو بازاروں میں، ان کو درباروں میں رسوا کیا گیا، اور آج بھی ان کے روزے پہ کئی مرتبہ حملے کیے گئے ہیں، کئی مرتبہ ان کے روزے کے باہر جو ہیں وہ دھماکے کیے گئے ہیں. بالآخر سوچنا چاہیے ہر کلمہ گو کو کہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کا قصور کیا ہے، کون سی ایسی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے جناب زینب سلام اللہ علیہا پر اس وقت ان کے روزے پر بھی وہی رویہ اختیار کیا جا رہا ہے، اور کچھ لوگ جو ہیں جو کبھی بھی اس بات پہ کامیاب نہیں ہو سکتے، اس مشن میں کامیاب نہیں ہو جا سکتے کہ جو یہ چاہتے ہیں کہ ان تمام مقامات مقدسات جو ہیں ان کو مسمار کر دیا جائے اور نام و نشان مٹا دیا جائے، جنہوں نے کل ان معصومین اور اس اولاد پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مٹانے کی کوشش کی تھی وہ مٹے ہوئے نظر آتے ہیں آج بھی، اور جنہوں نے ان مقامات کو بھی مٹانے کی کوشش کی وہ بھی آج مٹے ہوئے نظر آتے ہیں، اور باقی ماندہ جو رہ چکے ہیں وہ بھی انشاءاللہ خود ہی مٹ جائیں گے، ان کا نام و نشان ختم ہو جائے گا، لیکن پیغمبر، ان کی اولاد اور ان کی آل کا نام کل بھی باقی تھا، آج بھی باقی ہے، اور تا قیام قیامت یہ سلسلہ جاری ہو ساری رہے گا. پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب خدیجہ الکبریٰ کے ساتھ چونکہ پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نسبت دی ہے، تو اس حوالے سے ایک بات جو ہے وہ عرض کرنا چاہوں گا. پیغمبر گرامی فرماتے ہیں کہ جناب خدیجہ الکبریٰ کی جلالت کے بیان میں پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہی جملہ کافی ہے کہ پیغمبر فرماتے ہیں کہ انہیں اسلام کی خدمت اور اعلی کلمہ توحید میں حضرت علی علیہ السلام کی تلوار کے برابر قرار دیا ہے. یعنی جناب خدیجہ الکبریٰ کی ذات پاک جو ہے اس کو جناب امیر المومنین کی تلوار کے برابر قرار دیا ہے. کہیں پہ بھی امیر المومنین کی تلوار جو ہے وہ رضاء خدا و رسول کے ہٹ کے نہیں کہیں پہ بھی چلی، اس تلوار نے کہیں پہ بھی کوئی ایسا عمل نہیں کیا جس میں رضاء خدا و رسول نہ ہو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جناب خدیجہ الکبریٰ کو تلوار امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام کے برابر فرمانے کا مطلب یہ ہے کہ جناب خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا وہ معظمہ ہے، وہ پاک و پاکیزہ ہستی ہے کہ جنہوں نے کبھی بھی رضاء خدا اور رضاء مصطفیٰ کے اگینسٹ کوئی کام نہیں کیا ہے، اور جناب زینب سلام اللہ علیہا کو انہی کے جو ہے وہ مانند پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرار دیا ہے. جناب زینب سلام اللہ علیہا کہ ظاہر سی بات ہے کہ کچھ کنیات ہیں، کچھ القابات ہیں، کنیتوں میں
ام کلثوم، ام عبداللہ، ام الحسن، اور اس مظلومہ کے لیے مخصوص کنیتیں بھی ہیں کہ جن کو مورخین نے لکھا ہے، تاریخ اس بات کی گواہ ہے، اور ان مخصوص کنیتوں میں ام المصائب، ام النوائب، اور بھی اس کے علاوہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کی کنیتیں ہیں، جناب زینب سلام اللہ علیہا کی جہاں پہ کنیتیں موجود ہیں وہاں پہ جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے القاب بھی موجود ہیں۔ اگر ان القاب کی طرف اور کنیتوں کی طرف متوجہ ہو جایا جائے تو انسان کے ذہن میں سوال ضرور اٹھتا ہے کہ جس معظمہ کی اتنی بڑی عظمت ہے کہ جس کے القاب یہ ہے، تو پھر ان کنیتوں کے آنے کی وجہ کیا بنی؟ یہ کیوں اس طرح سے جناب زینب سلام اللہ علیہا کو بعد میں یاد کیا جاتا رہا؟ جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی پہلے لقب جو صاحب کتاب نے لکھا ہے وہ فرماتے ہیں صدیقہ الصغرا، جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا صدیقہ صغرا ہے، اس لیے کہ صدیقہ کبرا جو ہے وہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا ہے، اور یہ وہ معظمہ ہے کہ جن کی ماں صدیقہ کبرا ہے اور باپ جو ہے وہ صدیق اکبر ہے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم قبلہ، سوری میں دوبارہ۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ نے ایک بہت اچھا سوال کیا تھا ابھی کہ آئمہ کے گھرانوں میں یہ نام ملتے ہیں، جی جی، مولا علی نے خود کہا تھا کہ آنا صدیق اکبر، آنا فاروق اعظم، ٹھیک ہے، تو میرا اس بھائی سے یہ سوال ہے، انہوں نے کہا کہ ہم کیوں نہیں ابو بکر نام رکھتے، تو پہلی تو بات یہ ہے کہ ان کو یہی نہیں پتا کہ ابو بکر ان کا اصل نام نہیں ہے، ٹھیک ہے، کنیت کو تو نام میں ہم لے کے نہیں جا سکتے نا، تو پہلے تو جا کے دیکھیں کہ ابو بکر کا اوریجنل نام کیا تھا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کربلا سے پہلے پہلے، جہاں تک میری تحقیق ہے، کربلا سے پہلے پہلے اگر یہ ناموں میں کوئی حرج نہیں تھا، کردار میں، وہ جو کردار ہے نا اس کردار سے نفرت کی گئی تھی، ناموں سے نفرت نہیں کی گئی تھی، لیکن بعد از کربلا کسی بھی، جتنے بھی آئمہ آئے ہیں، جتنی بھی اولادیں آئی ہیں، جتنے بھی شیعہ آئے، بعد از کربلا یہ نام پھر کنٹینیو نہیں ہوئے۔ السلام علیکم۔ جی علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بہت شکریہ آپ کا، پروردگار آپ کو صحت و سلامتی عطا فرمائے۔ ظاہر سی بات ہے کہ ہر بندے کا ایک درد دل ہوتا ہے، اس کو وہ عیاں کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو میں اس حوالے سے انشاءاللہ بات کرتا ہوں اگر وقت انشاءاللہ ہمارے پاس ہے، لیکن صرف اور صرف چند گزارشات جناب زینب سلام اللہ علیہا کے حوالے سے میں اپنے ناظرین کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا تھا کہ جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے القاب میں سے پہلا لقب ہے صدیقہ صغرا۔ صدیقہ کبرا کیوں نہیں کہا گیا؟ صدیقہ کبرا اس لیے نہیں کہا گیا کہ صدیقہ کبرا ان کی والدہ محترمہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا لقب ہے۔ یہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کی عظمت ہے اور ان کو یہ مقام حاصل ہوا ہے کہ جن کو اللہ نے والد صدیق اکبر دیا ہے اور والدہ صدیقہ کبرا دی ہے، اور اس طرح سے شاید کوئی نظر نہیں آتا ہے، چاہے جتنا مرضی تاریخ کے اوراق کو چیک کر لیا جائے، تو یہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کو یہ مقام، یہ فضیلت، یہ مرتبہ حاصل ہے۔ دوسرا لقب جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کا ہے اکیلہ بنی ہاشم، اکیلہ تو طالبین، اکیلہ کا مطلب ہے عقل مند اور کریمہ بی ہے کہ جو اپنے خانوادے میں عزیز و محترم اور اپنے خاندان میں ارجمند ہو، یعنی جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا نہایت ہی عقل مند اور نہایت ہی کریمہ جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا ہے، اور کیوں نہ ہوں کہ جن کا بابا علی ابن ابی طالب جیسا کل ایمان ہو، جن کی والدہ محترمہ، جن کے بارے میں پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے الفاطمہ تو بضعت منی، کہ فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، ان کی بیٹی یقیناً اس فضیلت و مقام و مرتبے پہ ہونی چاہیے کہ جو مقام و مرتبہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کے پاس موجود ہے۔
تیسرا موثقہ، عارفہ، عالمہ غیر معلمہ، اسی طرح فاضلہ، کاملہ، عابدہ آل علی. عبادت کی انتہا ہے کہ عابدہ آل علی جناب زینب سلام اللہ علیہا کو کہا گیا. مخبرہ، عصمت اللہ، محدثہ، زاہدہ، ولیت اللہ، راضیہ، کیونکہ آپ پروردگار کے راضیہ کیوں کہا گیا کہ آپ پروردگار کی قضاء و قدر پہ راضی تھی، جیسا رب کی رضا تھی اس پہ لبیک جس نے معظمہ نے کہا وہ جناب زینب سلام اللہ علیہا ہے. امینت اللہ، محبوبت المصطفیٰ، نائبت الزہرا، اسی لیے ثانی زہرا بھی کہا جاتا ہے، عفیفہ، قانتا، شریفہ، عصمت الصغرا، یعنی جناب زینب سلام اللہ علیہا کے اتنے زیادہ القابات موجود ہیں کہ اگر انہی لقبوں کی طرف ہی متوجہ ہو جایا جائے تو انسان اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتا ہے. وقت چونکہ بڑی تیزی کے ساتھ گزر گیا ہے، جناب زینب سلام اللہ علیہا کے خطابات جو سیرت جناب زینب سلام اللہ علیہا کو عیاں کرتے ہیں، یہ جناب زینب سلام اللہ علیہا پہلے بھی اور بعد میں بھی، یعنی جب والدہ گرامی جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی شہادت ہو گئی، ان کے بعد جو سلسلہ تھا اس کو بھی لے کے جناب زینب سلام اللہ علیہا، ماں کے اسی سلسلے کو لے کے جناب زینب سلام اللہ علیہا چلتی رہی. اور حتیٰ کہ میں نے یہ جملہ شاید پہلے کہیں کسی مقام پر یہ عرض کیا تھا کہ جناب قائر امامت کی، نائب قائر امامت امام حسین علیہ السلام بھی جناب سیدہ زینب سلام اللہ علیہا، اس لیے کہ ایک قائر امامت کی نائبہ بھی یہی ہے اور قائر امامت کے ذمہ داریاں جو ہیں ان کو بھی جناب زینب سلام اللہ علیہا نے سنبھالا تھا کہ جب شہادت امام حسین علیہ السلام ہو گئی تھی اور امام علی زین العابدین پہ جب غشی طاری ہو گئی تھی تو اس وقت کے جتنے مسائل و حالات و واقعات تھے ان تمام کو اسی معیار پہ اور اسی امامت کے جو تقاضے تھے، جو ذمہ داری امامت تھی، ان تمام تقاضوں کو جس معظمہ نے اس ڈیوریشن میں، اس دورانیے میں پورا کیا ہے وہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کی ہی ذات پاک و پاکیزہ ہے کہ جنہوں نے اس وقت کے مشکل حالات میں اس سارے سلسلے کو قائم و دائم رکھا تھا. میں اس حوالے سے بڑی ساری باتیں ہیں کہ جناب زینب سلام اللہ علیہا کے حوالے سے اپنے ناظرین کی خدمت میں عرض کر سکتے ہیں، لیکن جناب زینب سلام اللہ علیہا جو ہیں ان کو عالمہ غیر معلمہ جو لقب دیا ہے یہ کسی اور نے نہیں دیا ہے، بلکہ امام علی زین العابدین علیہ السلام نے جناب زینب سلام اللہ علیہا کو یہ لقب عطا کیا تھا. باتیں بہت زیادہ ہیں لیکن یہ جو اس حوالے سے ہے کہ جو سوالات کے حوالے سے جو فرمایا گیا کہ جو یہ کہا جاتا ہے کہ فرشتے کیسے جان لے سکتے ہیں، بڑی ساری اور بھی باتیں ایسی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ فرشتوں کی تقریم کے لیے، ان کی حرمت کا خیال رکھنے کے لیے اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں واضح طور پہ فرما دیا ہے کہ جو انسان جبرائیل و میکائیل اور باقی ملائکہ کا، جہاں پہ انبیاء کا تذکرہ کیا ہے ان کے ساتھ ساتھ، انبیاء اور رسل کا تذکرہ کرنے کے ساتھ ساتھ جبرائیل و میکائیل کا نام لے کے اور باقی ملائکہ کو جو ہے وہ شامل کر کے فرمایا کہ جو انسان ان کا منکر ہے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے، وہ کافر ہے. جو ان کا انکار کرنے والا ہے وہ سیدھا سیدھا کافر ہو جاتا ہے. تو ہمیں اپنی گفتگو کرتے ہوئے اس بات کی طرف متوجہ رہنا چاہیے کہ کہیں ہم توہین ملائکہ کرتے ہوئے نظر نہ آئے.
اس لیے کہ ہماری ساری کوشش جو ہے وہ توہین رسالت پہ تو لگی ہوئی ہے اور یقیناً ہونی بھی چاہیے، اس لیے کہ ہم پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ اپنی جانوں کو قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہیں، اور کسی کو بھی ہم اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ وہ توہین پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کرے. لیکن جہاں پہ توہین پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنی اہمیت رکھتی ہے، وہیں پہ توہین قرآن اتنی اہمیت رکھتا ہے، وہیں پہ توہین ملائکہ بھی اتنی ہی عظمت و مقام رکھتی ہے کہ ملائکہ جو ہے ان کو بالکل اس طرح سمجھ لیا جائے کہ یہ ہمارے یہ چوکیدار ہیں، یہ ڈاکیے ہیں، ان کی کیا جرت ہے یہ سانس بھی لے سکیں، یہ اللہ کے نمائندے ہیں. اور خصوص بالخصوص ایک بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں، اور شاید یہ بات میں نے پہلے کبھی عرض کی ہو، اور وہ یہ ہے کہ جناب جبرائیل امین علیہ السلام جو ہے ان کی تقریم کے بارے میں صرف اتنا جملہ کہتا ہوں کہ ایسا معمولی نہیں سمجھنا چاہیے اور یہ کہہ دینا چاہیے کہ کیا حیثیت ہے نعوذ باللہ جبریل کی. جبرائیل امین اس فرشتے کا نام ہے کہ جو اللہ اور رسالت ماب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مشترکہ امین بن کے اس کائنات میں آیا ہے. اللہ کا امین بھی وہی ہے اور پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امین بھی وہی ہے، یعنی دونوں جسے اپنی امانتیں جس کے سپرد کرتے ہیں وہ جناب جبرائیل امین ہے. تو لہذا فرشتوں کے بارے میں باتیں کرتے ہیں اور یہاں تک کہہ دیا جاتا ہے اور اتنی توہین کر دی جاتی ہے اور اس طرح سے برباد عقائد کو بیان کر دیا جاتا ہے، یہ تو بھائی نے صرف ایک بات کی. میں خود ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جن کے کلام اس وقت موجود ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب ہم قبر میں جائیں گے اور نکیرین آ کے پوچھیں گے من ربوں کا تو ہم کہہ دیں گے میرا حسین ہے، وہ پوچھیں گے من کتابوں کا ہم کہہ دیں گے میرا حسین ہے، وہ پوچھیں گے من نبیوں کا تو ہم کہہ دیں گے میرا حسین ہے. تو خدا را ایسا کلام پڑھنے والوں کو بھی پہ خدا رحم کرے، اور جنہوں نے یہ کلام اس طرح کا لکھا ہوتا ہے پروردگار ان پہ بھی رحم کرے. ان تمام چیزوں کو بیان کرنے سے پہلے ہمیں اس بات کی طرف متوجہ ہونا چاہیے کہ ہم کہیں پہ ایسا تو نہیں کر رہے کہ جو عقائد اسلامیہ ہے، جو عقائد مذہب حق ہے، ہم انہی کو پامال کرتے ہوئے جا رہے ہیں اور چند لمحوں کے جو ہے وہ محدود ہونے کے لیے اور لوگوں کو محدود کرنے کے لیے ہم اپنے اعمال کو بھی برباد کر رہے ہیں اور جو سامنے بیٹھے ہوئے ہیں ان کے اعمال کو بھی غارت کر رہے ہیں. ہمیں ان باتوں کی طرف متوجہ ہونا چاہیے. حتیٰ کہ یہاں تک روایات موجود ہیں کہ اگر کوئی ایسی بات منسوب کر دی جائے ائمہ معصومین علیہ السلام کے ساتھ، انبیاء اکرام علیہ السلام کے ساتھ، کہ جو جھوٹی روایت ہو اور انسان نے روزہ رکھا ہوا ہو تو اس کا روزہ باطل ہو جاتا ہے، تو پھر ہمیں سوچنا نہیں چاہیے کہ اگر اللہ کی خوشنودی کے لیے جو روزہ رکھا ہوا ہے، اگر اللہ کے ان برگزیدہ اور چنے ہوئے بندوں کے ساتھ کوئی جھوٹی نسبت جوڑ دی جائے تو وہ اس روزے کو قبول نہیں کرتا ہے، تو پھر ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم نے کون سی جنت اور کون سی شفاعت ہے کہ کن کی شفاعت ہے کہ جس کو اپنے ذہن میں بٹھائے رکھا ہے اور پھر ہم اس طرح سے اپنے کردار کو پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اپنے جو ہے وہ فضیلت کو بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو خدا را اپنے آپ پہ بھی رحم کھانا چاہیے ہمیں اور جو ہمارے سامنے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں ان پہ بھی ہمیں رحم کھانا چاہیے. فقط وہی عقائد بیان کرنے چاہیے کہ جن عقائد کے لیے امام حسین علیہ السلام نے مدینے کو چھوڑ دیا تھا، جن عقائد کو بچانے کے لیے، جس شریعت کو بچانے کے لیے امام حسین علیہ السلام نے اپنے 6 ماہ کے بچے کو بھی ساتھ، چند دنوں کے بچے کو بھی ساتھ لے لیا تھا، اور جس کے 6 مہینے کربلا میں آ کے پورے ہوئے تھے، جس مشن کو چلانے کے لیے، جس مشن کی بقا کے لیے، جس شریعت کی بقا کے لیے امام حسین علیہ السلام نے جناب زینب سلام اللہ علیہا جیسی جو ہے وہ مکرمہ و معظمہ ہستی کو ساتھ لے کے کربلا میں پہنچ گئے تھے اور سارا کچھ قربان کر دیا تھا، اور یہاں تک کہ اپنی بہن کے چادر کا لٹنا بھی برداشت کر لیا تھا تاکہ یہ شریعت بچ جائے، یہ شریعت محفوظ رہے، یہ عقائد حق جو ہے وہ محفوظ رہے، یہ قرآن کی حرمت جو ہے وہ یہ قائم رہے، یہ کعبہ کی حرمت جو ہے وہ قائم رہے. تو ہمیں یہ چھوٹے سے اپنی محبت اور وہ بھی بے مقصد محبت، مقصد والی محبت وہ ہے کہ جہاں پہ
کوئی عمل ایسا نہ کیا جائے کہ جو محبت جو سیرت محمد و آل محمد علیہ السلام کے اگینسٹ ہو. ہمیں ہر حوالے میں ہر حال میں ہر مقام پر اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم نے محمد و آل محمد علیہ السلام کے لیے باعث مسرت بننا ہے, باعث ننگوار نہیں بننا. امام حسین علیہ السلام نے آخر پہ جو وصیت فرمائی تھی اس میں بھی تو یہی کہا تھا نا, جہاں پہ یہ فرمایا کہ میرے شیعوں سے کہنا کہ جب ٹھنڈا پانی پینا تو میری پیاس کو یاد کرنا, اور ساتھ یہ بھی فرمایا تھا کہ ہمارے شیعوں سے کہنا کہ ہمارے لیے باعث مسرت بننا, باعث ننگوار نہ بننا. تو دعا ہے بارگاہ اللہ رب العزت میں کہ خالق حقیقی ہمیں صحیح معنوں میں محمد و آل محمد علیہ السلام کی سیرت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جس طرح پروردگار چاہتا ہے ویسا عبد خدا بننے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ اگلے پروگرام پہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے خدا حافظ.